نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى أهله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم المؤمنين حضرت صفية بنت حيي رضي الله تعالى عنها نام صفية حضرت هارون علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں اور سلسلہ نسب اگر ہم دیکھیں تو والد حیی بن اختب بنو نذیر کا سردار تھا ماں کا نام برہ جو بنو قریظہ کے ایک بہت ہی نامور سردار سیمیول کی بیٹی حضرت صفیہ کے اسم گرامی کے حوالے سے کچھ روایات میں یہ بھی حوالہ ملتا ہے کہ صفیہ عربی زبان میں اصل میں ان کا نام زینب تھا اور مال غنیمت میں جو حصہ جو فاتح سردار کے ہاتھ میں آتا ہے اسے صفیہ کہا جاتا ہے تو کچھ کے حوالے سے یہ کہ ان کا نام صفیہ اس حوالے سے آیا حالانکہ یہ روایات درست نہیں ہیں اور ان کا نام صفیہ ہی تھا اور ویسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں آئی چھوٹی عمر میں 14 برس کی عمر میں یہ سردار کی بیٹی تھی تو ان کی شادی ایک بہت مشہور یہودی سے ہوئی اور وہاں سے انہیں طلاق ہوئی اور پھر اس کے بعد ان کا نکاح جو ہے ایک اور سردار کے ساتھ ہوا اور یہ وہ سردار جو قلعہ القموس کا حاکم اس کے ساتھ نکاح ہوا اور 7 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہودیوں کے ساتھ وہ غزوہ خیبر کا معاملہ ہوا تو ایک طویل جہاد کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی جرأت اور شجاعت اور بہادری اور ان کی سرگرمی کی وجہ سے مسلمانوں کو ایک شاندار فتح نصیب ہوئی اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جنگ خیبر میں 93 یہودی جو ہیں وہ ہلاک ہوئے اور 15 مسلمان شہید ہوئے اور انہی 93 یہودیوں میں جو ہلاک ہوئے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد بھی اور بھائی بھی اور شوہر بھی وہ تینوں کے تینوں ہلاک ہوئے تو ظاہر ہے اتنا بڑا لوس اس کے بعد بہت ہی غم کی حالت میں تھی جب قیدیوں کی شکل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا گیا تھا ان کو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور ان کی بہن کو قیدی بنایا تھا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو جب قیدی بنا کر لائے تو میدان جنگ میں لاشیں یہودیوں کی خون سے لتھڑی پڑی وہ میدان جنگ میں جب وہ لاشیں تھیں تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو صبر کی حالت میں رہیں اور وہ تحمل میں رہیں لیکن ان کی بہن نے بہت زیادہ نوحہ کا معاملہ کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بہن کی یہ کیفیت دیکھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ بلال تمہارے دل میں رحم نہیں آیا تمہارے دل میں رحم نہیں آیا کہ ان عورتوں کو لاتے ہوئے ان کا راستہ ہی بدل دو کہ اپنے عزیزوں اپنے پیاروں اور اپنے باپوں بھائیوں بیٹوں اپنے شوہروں کی لاشیں دیکھ کر ان کے دل کتنے زیادہ دکھتے تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت آپ کی رحم دلی آپ کی پرائیوں کیا دشمنوں اور یہودیوں کے سردار کی بیٹی کو جب ایک دکھ ہوتا ہے اپنے باپ اور اپنے بھائی کی لاش کو دیکھ کر تو اس پر ایک نرمی اور شفقت کی ہیومن ایلیمنٹ ہے اور آج ہم کہتے ہیں کہ باقی جو دوسری قومیں وہ ہیومنٹیرینز بنتی ہیں اور ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹس بنتی ہیں اور اسلام کے اوپر ٹیررزم کے اور سختی کے اور تشدد کے اور دلوں کی سختگی اور کرختگیوں کے لیبلز لگائے جاتے ہیں آپ دیکھیں ہمارے دین اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات تو نرمی کی رحم کی شفقت کی مہربانی کی درد دل کی اور ہر انسان کے جذبے کے خیال رکھنے کی تعلیمات ہیں اللہ ہمیں درد دل عطا فرمائے اور اللہ کی مخلوق کے ہر سطح کے ساتھ ہمیں رحم کرنے کا شیوا اپنانے کی توفیق عطا فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے لیے پسند فرمایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کا پیغام بھی دیا ان کو آزاد کیا
اور آپ نے آپشن دی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپشن دی کہ اگر چاہو تو آزاد ہونے کے بعد تم چلی جاؤ اور اگر چاہو تو میرے نکاح میں آ جاؤ. تو انہوں نے نکاح میں آنے کی اس پیشکش کو قبول کر لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحبہ کے مقام پر رسم روسی بھی ہوئی اور دعوت ولیمہ بھی ہوئی. اور یہاں سے چلتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ کو اپنی اونٹ پر سوار فرمایا اور اپنی جو چادر تھی اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پردہ بھی کیا. اس وقت حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 17 سال تھی, 17 سال کی عمر میں یہ نکاح میں آئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے. مدینہ پہنچ کر ابھی چونکہ حجرات تو جو امہات المومنین پہلے تھیں ان کے حجرے تو موجود تھے, لیکن حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مدینہ آنے کے بعد ان کا حجرہ جو ہے وہ تعمیر ہوا. تو مدینہ پہنچنے پر حضرت حارث بن نعمان ان کے گھر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر ان کو قیام کروایا گیا اور وہیں پھر بہت خوبصورت بھی تھیں اور ان کے حسن اور ان کے جمال کی شہرت جب مدینہ میں پھیلی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں ایک یہودی سردار کی بیٹی اسلام قبول کرنے کے بعد آئیں اور ان کا حسن اور جمال جو ہے وہ بہت زیادہ اس کا تذکرہ جب ہوا تو خواتین دیکھنے کے لیے آئیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جب تشریف لائیں اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملاقات کے بعد جب تشریف لے جا رہی تھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کہ تم نے اس کو کیسا پایا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں وہ ایک جذبہ رقابت تھا جس کی بنیاد پر انہوں نے فرمایا کہ وہ تو یہودیاں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً ہی تربیت اور تزکیہ اور اصلاح کا معاملہ فرمایا, آپ نے فرمایا کہ یہ نہ کہو, وہ تو مسلمان ہو گئی ہیں اور ان کا اسلام جو ہے وہ بہت ہی اچھا اور بہتر سا اسلام. یہ ایک پازیٹیو اپروچ ہے اور کسی کی تنقید, کسی کی نفی اور کسی کے دین کے اوپر ایک منفی سوچ اور خود سے خود فتوے صادر نہ کرنے کا ایک بڑا ہی مثبت سا طریقہ ہے. اور حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا, ان کے دیکھا تو ان کے چہرے کے اوپر کچھ نشان تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ تمہارے چہرے پر نشان کیسے ہیں؟ تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے رات کو ایک خواب دیکھا تھا اور یہ وہی خواب ہے جو ہم پیچھے بھی دیکھ چکے ہیں. میں نے آپ سے تذکرہ کیا تھا کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس سے ملتا جلتا خواب دیکھا. تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب کا تذکرہ اپنے والد سے کیا کہ میں نے خواب دیکھا کہ آسمان سے چاند جو ہے نا وہ پھٹا ہے اور وہ ٹکڑے ہوئے ہیں اور وہ اس میں سے ایک ٹکڑا میری گود میں آ کے گر گیا. تو کہتے ہیں جب میں نے اپنے والد کو یہ خواب سنایا تو انہوں نے زوردار تماچا میرے منہ پہ مارا اور انہوں نے کہا کہ تم ملکہ عرب کی ملکہ بننے کے خواب لیتی پھرتی ہو. تو والد کو یہ ایک تکبر اور ایک یہ گھمنڈ اور یہ انداز جو ہے نا وہ پسند نہیں آیا. اور پھر ہمیں پتہ چلتا کہ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان کی ملاقات کے لیے آئیں تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سردار کی بیٹی ہیں نا, تو ان کے پاس وہ سونے کے بالیاں تھیں. انہوں نے اپنے وہ سونے کی بالیاں اتار کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تحفتاً دیں اور بھی جو خواتین آتی جانی تھیں ان میں سے بھی کچھ رشتہ دار خواتین کو اپنے زیورات انہوں نے تحفتاً دیے. وہ واقعہ بھی تاریخی کتابوں کے اندر موجود ہے کہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اونٹ بیمار ہو گیا اور سواری کے قابل نہیں رہا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چونکہ ایک سے زائد سواریاں تھیں تو آپ نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا کہ تم اپنا ایک اونٹ جو ہے وہ شیئرنگ کا تصور بھی سکھایا جا رہا ہے اور اگر ضرورت سے زیادہ ہے تو وہ اپنے دوسرے لوگوں کے ساتھ بانٹنے کا ایک طریقہ سکھایا جا رہا ہے. تو آپ نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ کہا کہ آپ فرمایا کہ ایک اونٹ جو ہے وہ صفیہ کو آریتن ادھار تھوڑی دیر کے لیے عارضی طور پر استعمال کرنے کے لیے دے دیں. تو اسے زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً جواب دیا کہ وہ تو میں یہودن کو اونٹ دوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو بہت زیادہ ناپسند کیا اور آپ کچھ دیر خفا بھی رہے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. اور پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سفارش کی تو پھر آپ راضی ہوئے. اور اس کے علاوہ بھی حضرت صفیہ کا یہ یہودی ہونے کا تذکرہ ہوا کہ آپ نے سنا ہے نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتی ہوئی تشریف لائیں. اب آپ دیکھیں کہ ازواج مطہرات کے ساتھ کتنا محبت کا اور کتنا ایک قرب کا اور ایک انڈرسٹینڈنگ کا اور کتنا پیارا سا دوستانہ سا اور کتنا بے ساختہ سا خوبصورت تعلق ہے کہ ایک بیوی روتی ہوئی آ رہی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آنسو بھی پونچھے اور آپ نے رونے کی وجہ بھی دریافت کی. تو یہ تربیت ہے ہماری امت کے مردوں کے لیے ازواج کے ساتھ بہت ہی ان کے حق ادا. یہ وہی عاشرہن بالمعروف جو قرآن میں فرمایا گیا نا کہ اپنی بیویوں کے ساتھ اچھی طریقے سے گزران کرو
تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اور یہ سنت کے نمونے حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ کے آنسو بھی پوچھے اور ان کے رونے کی وجہ بھی پوچھی تو اس پر حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ چھوٹی سی تو عمر کی تھی 17 سال کی عمر میں تھی تو نکاح میں آگئی تو فرماتی ہیں کہ ساری ازواج مطہرات جو ہیں نا وہ میرے مقابلے میں تفاخر کرتی ہیں اور مجھے کہتی ہیں کہ تم یہودن ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ہی تسلی دی اور آپ نے دلجوئی میں فرمایا کہ اگر عائشہ اور زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ وہ ایسا معاملہ کرتی ہیں تو تم نے ان کو جواب دے دینا تو تم نے کہنا تھا کہ ہارون علیہ السلام میرے والد ہے موسیٰ علیہ السلام میرے چچا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے شوہر ہے تم ان سے افضل کیسے ہو یعنی میں تو نبیوں کے خاندان سے ہوں اور میں نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں ہوں تو کیسے دلجوئی بھی ہے ڈھارس بھی ہے وقت بھی دیا جا رہا ہے توجہ بھی دی جا رہی ہے محبت کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے نرمی بھی ہے شفقت بھی ہے اور کتنا تحمل اور کتنا ٹالرنس بھی ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب آپ بیمار تھے اور آپ بہت شدید تھے مرض الموت میں آپ بہت شدید دلیل تھے اور آپ کو بہت زیادہ بخار تھا تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پاس تشریف لائیں اور آپ کو بخار میں بے چین دے کر انہوں نے دعا کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کاش آپ کی بیماری مجھے ہو جائے یہ محبت کی حد تھی نا بہت زیادہ محبت تھی کہ بے ساختہ زبان سے یہ الفاظ نکلے تو ازواج مطہرات نے جب ان کو دیکھا تو گویا جیسے ایک شک ہے کہ اس طرح کی بات ہو رہی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ سچی ہے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی سچی محبت کا احساس بھی تھا اور اندازہ بھی تھا اور حدیث مبارکہ میں یہ آتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے کسی کو صفیہ سے زیادہ اچھا کھانا پکاتے ہوئے نہیں دیکھا تو آپ دیکھیں کہ ازواج مطہرات کے اندر وہ اپنے گھر گھرستی کے طریقے بھی ہیں شوہر کی اطاعت بھی ہے شوہر سے بہت زیادہ بے انتہا ٹوٹ کے محبت کرنے کا طریقہ اور انداز بھی ہے اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کا واقعہ کہ ایک دفعہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لونڈی نے جا کے امیر المومنین سے اس بات کی شکایت لگائی کہ وہ ہفتے کے دن جو ہے وہ اس سے عبادت کرتی ہیں اور اس میں جو ہے وہ لگاؤ رکھتی ہیں تو ان کے اندر گویا ابھی بھی نا کچھ یہودیت کی ایک وہ عنصر اور ایک وہ شوق جو ہے وہ موجود ہے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تحقیق کے لیے خود حضرت صفیہ کے پاس تشریف لائے انہوں نے پوچھا تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حقیقت حال بتائی اور انہوں نے فرمایا کہ جب میرے پاس اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دیا ہوا جمعے کے دن کا انعام ہے تو پھر میں سبت کے دن یعنی ہفتے کے دن کو جسٹ بیکاز آئی ہیپن ٹو بی اے یہودیہ بیفور اسلام قبول کرنے کے تو میں اس کو کیوں ترجیح دوں گی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس پہ بہت تسلی بھی ہوئی اور آپ یہ دیکھ لیں کہ صحابہ اکرام کا اور خلفائے راشدین کا بھی یہ طریقہ کہ جب کوئی شخص کوئی بات بتاتا تھا تو خود سے خود بدگمانی نہیں کرتے تھے اور وہی جو حدیث کے الفاظ آتے ہیں نا کوئی شخص یہ نہ کہے میں نے جانا اگر اس نے نہیں جانا میں نے سنا اگر اس نے نہیں سنا اور بغیر تحقیق اور بغیر تصدیق کے خود سے خود رائے قائم کرنا آج پہنچی ہوئی خبر پر رائے قائم کرنے کے بغیر خود سے خود رائے قائم کر لی جاتی ہے یہ وہ تعلیمات ہیں جس کی اطاعت صحابہ اکرام کی زندگی کے اندر نظر آتی ہے قرآن نے جب کہہ دیا نا کہ تم بدگمانی سے بچو کیونکہ کچھ گمان جو کیا ہے وہ گناہ ہے تو جب ان کو کوئی خبر بھی دے دیتا تھا تو اس خبر پر بھی اپنا گمان اور قیاس نہیں کرتے تھے جب تک تحقیق نہیں کر لیتے تھے تصدیق نہیں کر لیتے تھے اور تحقیق اور تصدیق کا طریقہ جو ہے وہ بھی مثبت اور پازیٹیو ہوتا تھا اور بتانے والا جب بات بتاتا تو پھر اپنی بدگمانی سے بھر کیف بچ جاتے تھے اور پھر حق گوئی اور سچائی کتنی زیادہ نظر آتی ہے تو پھر اس پر حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی لونڈی کو بلا کر پوچھا کہ تو نے یہ میری غلط بات جو ہے یعنی بہتان مجھ پر کیوں لگایا تھا تو پھر اس نے بھی اعتراف کر لیا کہ مجھے شیطان نے بہکا دیا تھا اب یہ دیکھیں کہ جب غلط ایک الزام اور یہ وہی الزام ہے نا جو یہودی ہونے کا الزام تو ان کے ساتھ ڈے ون سے لگا ہوا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آنے کے بعد حضرت زینب کا کہنا حضرت عائشہ کا کہنا امہات المومنین کا اس پر تفاخر کرنا تو یہ تو ان کے لیے بہت ایک حساسیت سی سی بات تھی ایک فیکٹر تھا جس کی وجہ سے وہ بار بار کارنر کی جاتی تھیں مذاق کی جاتی تھیں جس کی وجہ سے وہ کرٹیسائز کی جاتی تھی ان کے لیے بڑا سینسٹیو سا ایشو تھا اس پر جب ان کی لونڈی نے ان پر الزام لگانے کی کوشش کی تو غصہ تو آیا ہوگا بہت زیادہ غصہ بھی آیا ہوگا اور اب یہ کون ہے جس نے یہ کام کیا لونڈی ہے اس کے ساتھ تو سختی بھی ہو سکتی تھی لیکن حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً لونڈی کو آزاد کر دیا
یہ پورے کا پورا وہی نمونہ جو قرآن میں آتا نا کہ متقین اور مومنین کی صفات کیا ہے، قازمین الغیظ عافین عن الناس واللہ یحب المحسنین، کہ لونڈی نے جب تہمت لگائی بہتان تراشی کی اور امیر المومنین کو جا کے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف جو ہے وہ ایک فتنہ معاملے کرنے کی کوشش کی، تو پھر حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کتنا زیادہ درگزر کرنا اور معاف کرنا اور غصے کو پینے کا طریقہ، اور بہت زیادہ درد دل بھی تھا حضرت عثمان کے دور میں جب باغیوں کا وہ فتنہ ہوا تھا اور باغیوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کا محاصرہ بھی کیا تھا اور بہت زیادہ فتنہ بڑھ گیا تھا، تو اس وقت تشریف لے گئی تھی اور ان کو روکنے کی کوشش سمجھانے کی کوشش کی تھی اور پھر وہ نہیں مانتے تھے، تو گھر پھر واپس تشریف تو لے آئی تھی لیکن حضرت امام حسن ان کے ہاتھ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھانا بھی بھجوایا تھا، اور رمضان المبارک 50 ہجری میں 60 سال کی عمر میں انہوں نے وفات پائی اور جنت البقیع ہی میں دفن کیا گیا ان کو. ام المومنین حضرت میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالی عنہا، ان کا نام برہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آنے کے بعد ان کا نام میمونہ رکھا گیا. پہلے ان کا نکاح، دو نکاح ان کے موجود ہیں اس سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح سے پہلے، ایک نکاح سے ان کو طلاق اور ایک نکاح سے وہ بیوہ ہوئیں، اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس سال عمرہ کرنے کے لیے مکہ تشریف لے گئے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ سے مکہ جب عمرہ کرنے کے لیے تشریف لے گئے تھے تو حضرت عباس بن عبد المطلب نے حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کی جو کوشش ہے نا وہ کی، اور کس حوالے سے کی کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ حضرت ام الفضل یہ ان کی بہن تھی، حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گویا سالی تھی، تو ان کے دل میں خواہش تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان سے نکاح ہو جائے، اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نکاح کی پیشکش کو قبول بھی فرمایا، اور پھر عمرہ سے فارغ ہو کر رملہ کے 10 میل کے فاصلے پر صرف کے مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا، اور آپ کے غلام حضرت ابو رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر اسی جگہ تشریف لائے، رسم عروسی بھی ہوئی، اور یہ واضح طور پر پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ آخری زوجہ محترمہ تھیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد نکاح میں آئیں. بہت زیادہ متقی، پرہیزگار، خدا ترس اور بہت زیادہ درد دل رکھنے والی خاتون حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے بارے میں فرمایا کہ ہم سب میں سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والی اور رحم کے رشتوں کا خیال رکھنے والی کون؟ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دین کے معاملات پہ بہت زیادہ علم اور فہم رکھتی تھیں، اور اپنے ارد گرد عزیزوں کو، رشتہ داروں کو بھی اس چیز کا علم اور فہم بہت زیادہ پہنچاتی نظر آتی. ایک دفعہ ایک خاتون نے ان کی زندگی میں ایک نظر مانی، بیمار ہو گئی اور خاتون نے نظر مانی کہ جب مجھے بیماری سے شفا ہوگی تو میں بیت المقدس میں جا کے نماز پڑھوں گی. آپ کو پتا ہے کہ نظر کا تصور تو شرعی طور پر جائز ہے، قرآن میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومنوں کی صفت بتائی ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، وہ اپنی نظروں کی حفاظت کرتے ہیں. نظر ماننا جائز بھی ہے، پرمیسبل بھی ہے، منع نہیں کیا گیا، اور بہرحال اس کو پورا کرنا جو ہے اس کی تاکید ہے اور وہ مومنوں کی صفت ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا ناممکنات کی اور ان پریکٹیکل ان انوانٹیڈ اور ان امپورٹنٹ چیزوں کی نظر ماننے سے منع فرماتے تھے. جیسے حیات طیبہ میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک شخص نے نظر مانی تھی کہ میری کو فلاں ضرورت یا فلاں حاجت پوری ہو جائے گی تو میں ننگے پاؤں اور بغیر سواری کے میں حج کے لیے جاؤں گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا تو آپ نے فرمایا کہ حج کرو لیکن سواری پر بیٹھو، اور مطلب جوتا بھی پہنو اور سواری پر بھی بیٹھو. یعنی نظر میں بھی بے جا کی مشقت پسندیدہ نہیں کی گئی، اور ناممکنات کی نظر ماننا جو ہے وہ چیزیں جو نیکسٹ ٹو امپاسبل ہوں، اور وہ چیزیں جن کو اپنانا یا کرنے کا کوئی مقصد یا کوئی فائدہ یا کوئی آؤٹ پٹ یا کوئی پروڈکٹیوٹی یا کوئی نیکی کا تصور نہ، تو ان سے بھی منع کیا گیا. تو حضرت
میمونہ رضی اللہ عنہ نے جب اس خاتون کو دیکھا کہ وہ بیماری سے اس کو شفا ہوئی ہے اور وہ ارادہ کری کہ وہ بیت المقدس میں جا کے نماز پڑھے تو حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ نے یہ رخصت ہونے سے پہلے حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ کو ملنے کی اور خدا حافظ جیسے کرتے ہیں وہ کرنے کے لیے آئی تو حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ نے منع کیا اور فرمایا کہ مسجد نبوی میں نماز پڑھنا دوسری مسجدوں میں نماز پڑھنے سے زیادہ افضل ہے اور ویسے بھی کہ تم نے جو اتنی دور جانا ہے جب ان دونوں مسجدوں میں برابر کا اجر ہے تو تم کیا کرو تم اس کی جگہ مسجد نبوی میں ہی میں نماز ادا کر لو. اور پھر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ یہ ان کے بھانجے ہیں اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے ایک دفعہ حضرت میمونہ رضی اللہ عنہ کے گھر تشریف لائے ان کے بال جو ہے نا وہ بکھرے ہوئے تھے اور خالہ نے پوچھا کہ بال کیوں بکھرے ہوئے تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میری بیوی جو ہے نا وہ میری کنگھی بھی کرتی ہے میرے سر میں تیل بھی لگاتی ہے اور ان دنوں میری بیوی جو ہے نا وہ حائضہ ہے. تو یہ وہی جو ایک نوشنز ارد گرد ماحول میں سے بس اوقات یہ چیزیں آ رہی ہوتی ہیں نا کیونکہ اس زمانے میں جو یہود کے اندر یہ کانسیپٹ تھا کہ وہ جو حائضہ خواتین ہیں ان کو بالکل ہی ناپاک اور نجس سمجھا جاتا تو ان سے ہاتھ سے کھانا بھی نہیں پکواتے تھے ان کے ساتھ بیٹھتے اٹھتے بھی نہیں تھے. تو وہ چیزیں معاشرے کے اندر کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ مدینہ کی بستی میں تو یہود بہت زیادہ تھے تو مسلمان ان اہل کتاب سے متاثر ہو کے ان کے طریقوں کو اپناتے ہوئے نظر آتے تھے. جیسے آج ہمارے معاشرے میں چونکہ لوگ جو ہیں وہ ہندوؤں اور سکھوں کے ساتھ بہت دیر رہے ہیں تو ہندوانہ رسومات اور معاشرے کے اندر طریقے جو ہیں وہ سرائیت کیے ہوئے نظر آتے ہیں نا. لیکن دین کیا ہے؟ دین کے تو اپنا انداز اور اپنا مزاج اور اپنے طریقے ہیں. ہمیں اپنے ارد گرد لوگوں سے مروب ہو کے یا دوسری قوموں سے یا معاشرے کے اندر جن کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے ان سے مروب ہو کے ہمیں رسومات اور طریقے نہیں اپنانے ہیں. ہمیں اپنے دین کے طریقے جو ہیں وہ اپنانے ہیں اور ان طریقوں کو ہمیں اپنی زندگی میں رائج کرنا ہے. تو یہ طریقہ شاید ایک نام کی شکل میں رائج تھا کہ جو حائضہ خواتین تھیں ان کو ان کے ساتھ چھونا ان کو ٹچ کرنا جو وہ پسند نہیں کیا جاتا تو یہ صرف ایک یہودیت کا رنگ تھا. تو حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب بھانجے کو اس کیفیت میں دیکھا تو انہوں نے منع کیا کہ یہ معاملہ جو یہ درست نہیں. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا تذکرہ کیا کہ ہم حائضہ ہوتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک ہماری گود میں ہوتا ہے اور ہم کنگھی بھی کرتے ہیں اور ہم تیل بھی ڈالتے ہیں اور سب کچھ. اور ویسے بھی یہ کہ جب ہمیں حائض ہوتا ہے تو پھر ہم اس جائے نماز کو پکڑتے ہیں کیونکہ جیسے حدیث کے الفاظ ہیں کہ تمہارے ہاتھ میں تو نہیں ہے. تو لہٰذا یہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بھانجے کی تربیت دی. ویسے بھی پتہ چل رہا ہے کہ شرع کے معاملات میں کوئی شرم بھی نہیں. اور سب سے بڑی بات آ رہی ہے کہ اس دور کی خواتین اپنے شوہروں کی کتنی زیادہ خدمت گزار اور کتنی زیادہ فرما بردار. کیونکہ حدیث کے الفاظ کیا ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ ایک خاتون اپنے رب کے قریب ترین اس وقت ہوتی ہے جب وہ اپنے شوہر کی خدمت میں لگی ہوتی ہے. تو لہٰذا یہ اللہ کی قرب کی خاطر. اور ویسے بھی کیا ہے انما الاعمال بالنیات. اگر شوہر کی خدمت اور شوہر کی یہ سارے کام کاج صرف شوہر کو راضی کرنے کے لیے کیے جا رہے ہیں تو پھر کیا ہے اجر دنیا میں ملے گا. شاید بدلہ بھی شوہر کی رضا کی شکل میں دنیا میں مل جائے گا. لیکن اگر یہ سارا کام کس لیے کیا جا رہا ہے؟ حدیث کے اتباع کے لیے، حدیث کی اطاعت کے لیے اور رب کے قرب کے حصول کے لیے یہ کام کیا جا رہا ہے تو یہ کام عبادت بھی ہوگا، اجر و ثواب کا ذریعہ بھی ہوگا. اور ہاں ایٹ دا سیم ٹائم اور کیا ہوگا، شوہر راضی بھی ہو جائے گا اور دنیا کی فلاح اور دنیا کی بھلائی بھی مل جائے گی. اللہ ہمیں نیتوں کا اخلاص اور نیتوں کو درست رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ کی ایک رشتہ دار کا تذکر نظر آتے کہ یہ کتنی زیادہ اللہ کی حدود حلال اور حرام کی پابندی کرتے ہوئے نظر آتی ہیں. ایک رشتہ دار ان کے گھر میں آئے اور ان کے منہ سے شراب کی بو آ رہی تھی تو سختی سے منع کیا، کہتا میرے گھر میں کبھی قدم بھی نہ رکھنا. اور یہ ساری وہ قرآن اور حدیث کی تعلیمات ہیں نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس دسترخوان پر شراب پی پلائی جا رہی ہو اس دسترخوان پر کھانا حرام ہے. تو انہوں نے اپنے گھر میں اپنے ایک شرابی رشتہ دار کو آنے سے منع کر دیا. اور بہت زیادہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والی اور غلاموں کو اور لونڈیوں کو آزاد کرنے والی تھی اور اتنا زیادہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتی تھی کہ قرض لے لے کر خرچ کرتی تھی. لیکن اس پر بھی توکل ہوتا تھا کہ قرض اتنا ہے، چونکہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے لیا تو اللہ اس کو ادا بھی کر دے گا. ان سے حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 46 احادیث مروی ہیں. ان میں سے 7 متفق علیہ ہیں، ایک بخاری میں ہیں اور 5 جو ہیں وہ مسلم میں ہیں.
اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سالی ہیں، حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن ہیں، اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے بھانجے ہیں۔ حضرت ریحانہ بنت شمون رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا نام ریحانہ ہے اور یہودی خاندان بنو قریظہ سے ان کا تعلق تھا۔ والد کا نام شمون بن زید، اور بنو قریظہ کے بعد ہمیں پتہ چلتا ہے، تاریخ اگر ہم پڑھتے ہیں تو غزوہ بنو قریظہ کے بعد یہودیوں کے مردوں کو، بنو قریظہ کے مردوں کو قتل کرنے اور عورتوں اور بچوں کو لونڈی غلام بنانے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ تو اسی حالت میں یہ عورتوں کی قیدیوں کی شکل میں جو عورتیں آئی تھیں، تو انہیں میں حضرت ریحانہ بنت شمون بھی تھیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ نے آفر کی تھی کہ تم چاہے تو اسلام قبول کر لو۔ دو روایات آتی ہیں کہ ایک تو یہ کہ آپ نے یہ آفر کیا کہ چاہے تو اسلام قبول کر لو اور چاہے تو اپنے یہودیت پر رہو، تو کچھ روایت میں آتا ہے کہ انہوں نے اپنی یہودیت کے مذہب کو ترجیح دی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے دین میں کیا ہے، لا اکراہ فی الدین، جبرن ایک قیدی کو، ایک لونڈی کو، ایک غلام کو بھی جبرن دائرہ اسلام میں داخل ہونے کا طریقہ، انفورسنگ اسلام ڈاؤن دا تھروٹ، یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے اور یہ ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے۔ وہ یہود کی خواتین جو لونڈیوں اور قیدیوں کی شکل میں بن کر سامنے کھڑی تھیں، ان کو بھی آپشن دی جا رہی تھی، کیونکہ یاد رکھے گا اسلام میں کہیں جبر نہیں ہے، کہیں تلخی نہیں ہے، کہیں سختی نہیں ہے۔ آپ نے کیا فرمایا تھا، آپ نے فرمایا تھا آسانیاں کرو، یسروا ولا تعسروا، آسانیاں کرو، مشکلات نہ پیداؤ، اور محبتیں پھیلاؤ، نفرتیں نہ پھیلاؤ، کیونکہ اسلام جبر سے داخل کیے جانے کا نام نہیں ہے۔ جبر سے اسلام اور کلمہ پڑھنے کا اگر معاملہ کر بھی لیا گیا تو اس جبر کے بعد یہ جبرن کلمہ پڑھانا بیکار اور بے سود ہے، کیونکہ کلمہ پڑھنے کے بعد ایک انسان کانشیسلی اس کلمے کی اہمیت کو، ان 6-7 حروف کی اہمیت کو محسوس کر کے دستبردار ہوتا ہے، اپنے اختیار عمل کو سرنڈر کرتا ہے۔ یہ جبر سے نہیں ہو سکتا۔ اللہ کی اطاعت، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع، یہ جبرن ہو ہی نہیں سکتا۔ اسلام ایک شعوری کیفیت ہے، اپنی کنوکشن، اپنی کنونس ہونے کے بعد شعوری طور پر اسلام لانا اور بیدار ذہن سے اسلام لانا، اور اپنی آزادی رائے سے جب کوئی اسلام لاتا ہے تو پھر ہی وہ اپنی آزادی عمل سے دستبردار ہو سکتا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں آپشنز جو ہیں وہ دے دیں۔ تو ایک روایت میں تو آتا ہے کہ انہوں نے پہلے اپنی یہودیت پر قائم رہنے کو ترجیح دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن تشریف فرماتے، آپ کو وحی کے ذریعے بتا دیا گیا، اور پھر آپ نے ایک صحابی کے آنے کے جب کو آتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ حضرت ریحانہ کا کہ ان کے قبول اسلام کی خبر لے کر آئیں گے۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ انداز بھی دیکھیں نا کہ کوئی ایک یہودیہ، غلام، لونڈی عورت بھی جب اسلام کے دائرے میں داخل ہوتی تھی تو آپ کو اس کی بھی خوشی ہوتی تھی۔ یہ ہے اسلام کے پھیلنے کی خواہش، آرزو، طلب، تڑپ، جستجو، اور اس میں ایک روحانی کیف کی کیفیت، لیکن اس کے باوجود جبر نہیں ہے۔ اپنی پوزیشن، اپنا اقتدار، اپنے عہدے کا بے جا استعمال کر کے اسلام کو جبر سے پھیلانے کا طریقہ نہیں اپنایا گیا۔ یاد رکھ لیجیے، اسلام بزور شمشیر نہیں پھیلا تھا۔ اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ وہ قیدی ہو کر آئی تھیں تو آپ نے دونوں آپشنز دی تھیں، تو انہوں نے پھر اسلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح کی جو آپشن ہے اس کو قبول فرما لیا تھا۔ لیکن بہرحال اس میں بہت زیادہ اختلاف رائے ہے۔ کچھ میں یہ آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آزاد کر کے ان کے ساتھ نکاح بھی کیا، اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ جب انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو حرم میں داخل کیا تھا لونڈی کے طور پر، اور اپنے ملک میں ان کو رکھا تھا۔ بہرحال اس میں اختلاف ضرور ہے، لیکن اگر لونڈی کے طور پر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم میں داخل کی گئی تھی تو وہ باپ پردہ ہی رہتی تھیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کا بہت زیادہ خیال بھی رکھتے تھے، ان کی فرمائش کو بھی پورا کرتے تھے، بہت زیادہ محبت بھی رکھتے تھے۔ اور اکثر روایات میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات سے چند ماہ، کچھ روایات میں آتا ہے 10 ماہ پہلے جو ہیں یہ فوت ہوئی اور جنت البقیع ہی میں دفن ہے۔
حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ لونڈی جو لونڈی کی حیثیت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم میں داخل کی گئی. صلح حدیبیہ کے بعد 6 ہجری کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مشرکین مکہ کے ساتھ جنگوں کے معاملے میں کچھ امن اور کچھ بے خوفی کی کفیت نصیب ہوئی تو آپ کی زندگی کا تو طریقہ تحرک نظر آتا ہے نا, کام کام بس کام. اگر ادھر سے کچھ امن آ گیا, اب جنگیں اور حملوں کا کوئی سلسلہ رک گیا تو کام دوسرے نہج پہ شروع ہو جائے گا. ایک چیز اچیو ہو گئی ہے تو دوسرا کام, چونکہ میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا پیغام ہے کام کام بس کام, ہے نا. اور ایک کام کی تکمیل کے ساتھ ہی اگلے ایمبیشنز اور گولز اور ٹارگیٹس. نگہ بلند, اللہ ہمیں اپنی بلند نگاہ رکھ کر اپنی زندگی میں اچھے ایمبیشنز اچھے ٹارگیٹ سیٹ کرنے اور زندگی میں مسلسل محنت اور جانفشانی کے ساتھ دین کی سربلندی کے لیے مختلف طریقہ کار اپنانے اور اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعوتی خطوط بھیجے تو ان میں سے ایک حضرت حاطب بن ابی بلتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ شاہ مقوقس کے پاس بھی خط بھیجا گیا. تو ہمیں پتہ نا کہ جب خط دعوتی خط گئے تھے تو اکثر بہت سے جو حکمران تھے انہوں نے تو بہت زیادہ گستاخی کا طریقہ بھی اختیار کیا تھا, اور شاہ کسرا نے اور خسرو پرویز نے انہوں نے تو خطوط کو پھاڑ بھی دیا تھا اور کچھ نے کیا کیا تھا, مسلم امبیسیڈرز کو شہید بھی کر دیا تھا. تو ویریبل رسپانس تھی. بہرحال شاہ مقوقس نے اسلام تو قبول نہیں کیا تھا, اسلام قبول نہیں کیا تھا, لیکن حضرت حاطب بن ابی بلتا کے ساتھ بہت ادب اور تعظیم کے ساتھ پیش آئے تھے. اور جب حضرت حاطب بن ابی بلتا روانہ ہوئے تو پیچھے سے انہوں نے دو قبطی لڑکیاں جو ہیں اور ساتھ خط بھی ارسال کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام مبارک پر کہ میں نے اسلام تو قبول نہیں کیا لیکن آپ کا جو قاصد میرے پاس آیا ہے اس کی اور آپ کی عزت اور احترام کے لیے ہمارے علاقے کے اندر جو دو بڑی معزز قبطی خواتین ہیں نا ان کو بھیجا جا رہا ہے. ذرا اگر آپ یہاں پہ رک کر دیکھیں تو اس دور میں عورتوں کا سٹیٹس اور پوزیشن کیا تھا. توفتاً عورتیں روانہ کر دی جاتی تھیں اور یہ کون سی ہیں, کوئی لونڈیاں نہیں ہیں. شاہ مقوقس نے خط میں یہ لکھا کہ ہمارے جو ہمارے علاقے کی بہت زیادہ مرتبہ رکھنے والی عورتیں, تو جو مرتبہ رکھنے والی عورت کا بھی پوزیشن اور سٹیٹس یہ تھا کہ ہیڈ آف دا سٹیٹ چاہتا تھا تو اس مرتبے والی دو خواتین کو اٹھا کے, بہنوں کو اٹھا کے کسی دوسرے ریاست کے حکمران کو توفتاً پیش کر دیا جاتا. یہ وہ عورت کا درجہ اور یہ عورت کا مقام اور پوزیشن تھی, صرف عرب کے خطے میں نہیں ورلڈ اوور انٹرنیشنلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے پہلے یہ حالات تھے عورتوں کے. بیچی جاتی تھیں, خریدی جاتی تھیں, فروخت کی جاتی تھیں, فوت ہو جانے کے بعد, شوہر کے فوت ہو جانے کے بعد وراثت کی کموڈٹی اور انہیریٹنس کا سبسٹنس سمجھی جاتی تھی اور پھر توفتاً بھیج دی جاتی تھی. عورت تو ایسے کموڈیٹی تھی, عورت تو اشیاء سمجھی جاتی تھی اور کوئی بہت قیمتی شے بھی نہیں, ایسے ہلکی پھلکی سی نک کسی چیز سمجھی جاتی تھی. لیکن یہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں. اور یاد رکھیے گا, ابھی بھی اگر ہم یورپ میں جاتے ہیں تو عورت کموڈیٹی ہی سمجھی جا رہی. وہ عورت جو اپنی آزادی سمجھتی ہے کہ وہاں پہ اریاں پھرنا, بے لباس پھرنا, کمائی کرنا اور دیر کی عمر کے حصوں تک تعلیم حاصل کرنا اس کی آزادی ہے, یہ اس کی آزادی نہیں ہے. اتنی آزاد خیال خاتون بھی اپنے آپ کو آزاد نہیں, اپنے آپ کو معاشرے میں کموڈیٹی ہی ثابت کرنے میں کامیاب ہوئی ہے. وہاں کی عورت آج بھی ٹیشو پیپر سے زیادہ حیثیت اور حقیقت نہیں رکھتی. وہاں کی گرل فرینڈ کو آج بھی ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینک دیا جاتا ہے. یہ اسلام ہے, یہ میرا اور آپ کا دین ہے, یہ محسن انسانیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا اعجاز ہے کہ عورت کو ماں, بہن, بیٹی, بیوی ہر طریقے سے ایک بہترین درجہ دیتا ہوا نظر آتا. خواتین اسلام کا, خواتین اسلام کو جو رائٹس دیے گئے ہیں, آج اپنے رائٹس واپس لینا چاہتے ہیں, اپنی بیٹیوں کو, اپنی بہنوں کو خود اپنے لیے اپنے رائٹس واپس لینا چاہتے ہیں, دلوانا چاہتے ہیں, تو نفاذ اسلام میں اپنی کوششوں کو پہلے سے تیز کر دیجیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ دونوں قبطی
خواتین جو ہیں جب ان کو پہنچایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسان بن ثابت کے مل کے یمین میں ان دونوں میں سے ایک حضرت سیرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو ان کے بطور لونڈی دے دی اور حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے اپنے حرم میں داخل کر لیا اور بہت خوبصورت تھی اور خوبصورت ہونے کے حوالے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ مجھے جتنا رش ماریہ پر آتا تھا کسی اور پر نہیں آتا تھا اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کا ایک قول ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا حسن بھی بہت محبوب تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انہی کے بطن سے 8 ہجری میں حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کے بطن سے ان سے نکاح نہیں فرمایا تھا آپ نے لونڈیوں کے حکم میں چونکہ تمتو کی اجازت شریعت میں موجود ہے تو تمتو کے حکم کی تکمیل کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ صحبت بھی فرمائی اور پھر اللہ کے حکم سے اللہ نے ان کو 8 ہجری میں ان کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم ان کی پیدائش ہوئی تقریباً 18 مہینے تک وہ زندہ رہے اور پھر حضرت ماریہ ان کی پھر وہ فوت ہو گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے بیٹے کی وفات پر بہت زیادہ غم زدہ تھے اور حضرت ماریہ بھی بہت زیادہ رو رہی تھی اور یہ وہی موقع ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آنکھوں سے آنسو جاری رہیں گے لیکن زبان پر حق کے علاوہ کچھ نہیں آئے گا حضرت ماریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ان کی وفات ہوئی 16 ہجری محرم میں حضرت عمر فاروق کہ عہد خلافت میں ان کی وفات ہوئی اور امیر المومنین نے خود ان کا نماز جنازہ پڑھایا اور ان کو جنت البقیع میں دفن کیا گیا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمین ثم آمین